اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو پیدا کیا اور قرآن مجید میں اس کی تخلیق کا مقصد یہ بتایا کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے جن و انس کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں، لِيَعْبُدُونَ کہ وہ میری عبادت کریں۔ کس کی عبادت؟ اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت۔ کون ہے اللہ؟ اس کی پہچان ضروری ہے، کیونکہ جس کی ہم عبادت کر رہے ہیں اگر ہم اسی کو نہیں جانتے، اسی کو نہیں پہچانتے، اس کے بارے میں ہی کچھ معلوم نہیں، تو پھر اس کی عبادت کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ کو جاننے کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے، معلوم کرنا ضروری ہے، اور اللہ کی عبادت کا حق ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ انسان اللہ کا تقوی اختیار نہ کرے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں فرماتے ہیں، اے لوگو، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا تاکہ تم بچ جاؤ۔ یعنی اللہ کی عبادت کیوں ضروری ہے؟ تاکہ ہمارے اندر اللہ سبحانہ وتعالی کا تقوی پیدا ہو اور تاکہ ہم آخرت کے عذاب سے بچ سکیں، دنیا میں گناہوں سے بچ سکیں اور آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ سکیں۔ اور عبادت کیا ہے دراصل؟ اللہ کے لیے جینا، اللہ کے لیے مرنا، اللہ کے لیے نماز، اللہ کے لیے قربانی، ہر کام اپنے رب کے لیے۔ کہہ دیجئے، بے شک میری نماز اور میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ کے لیے ہے۔ یعنی میں زندہ رہوں تو اپنے رب کے لیے رہوں، اور جب میری موت آئے تو اس وقت بھی میرا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو۔ یہ آخری کلام یا آخری بات لا الہ الا اللہ کیسے ہو سکتی ہے؟ اسی وقت ہو سکتی ہے جب ہم اپنی زندگی میں اپنے الہ کو، اپنے رب کو، اپنے معبود کو پہچانتے ہوں۔ اور جو جتنا زیادہ اللہ کو پہچان لیتا ہے پھر اتنا ہی زیادہ اس کو خوش کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اور ہم سب کا امتحان بھی یہی ہے کہ ہم واپس جائیں تو اپنے ساتھ اچھے اعمال لے کر جائیں، کیونکہ یہی وہاں ہم سے دیکھے جائیں گے۔ ہمارا مال، ہماری اولاد، ہماری شکل و صورت، ہمارا دنیاوی سٹیٹس، ہمارے گھر، ہماری ساری نعمتیں جو ہمیں اس دنیا میں ملی ہیں، وہ تو صرف دنیا کے لیے ہیں اور پیچھے ہی رہ جانے والی ہیں۔ وہاں ساتھ جانے والی چیز ہمارا اچھا عمل ہے۔ اسی کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، وہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے، تمہارا امتحان لے کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے۔ تو ہم سب کو اس دنیا میں احسن عمل کرنے، اور احسن عمل وہ ہوتا ہے جس میں نیت بھی اچھی ہو اور جس کا طریقہ بھی اچھا ہو، جس کا اندر بھی اچھا اور جس کا باہر بھی اچھا، جس کا ظاہر بھی اچھا اور جس کا باطن بھی اچھا، دونوں اعتبار سے اچھا۔ انسان جب اس دنیا سے جاتا ہے تو سب سے پہلا اس کا واسطہ قبر کے فرشتوں سے پڑتا ہے، یعنی مرنے کے بعد۔ موت کے وقت بھی فرشتے آتے ہیں۔ اس وقت دنیا میں، زندگی میں ہمارا واسطہ انسانوں سے پڑتا ہے، لیکن مرنے کے بعد انسانوں سے ہمارا سارا رابطہ ختم ہو جائے گا۔ یہ جو ہمارے آس پاس ہمارے عزیز، پیارے، دوست، بہن، بھائی، بچے، شوہر، وہ لوگ جن سے ہم مانوس ہوتے ہیں، جن کے ساتھ ہم اپنا دل بہلاتے ہیں، جب ہم اداس ہوتے ہیں تو ان کے پاس بیٹھ کے اپنی پریشانیاں شیئر کرتے ہیں، ان ساروں کے ساتھ ہمارا رابطہ ختم۔ آپ جب کینیڈا آئے ہوں گے اور اپنے سارے عزیز پیارے پیچھے چھوڑ کے آئے ہوں گے تو یہاں آ کے دل نہیں لگتا ہوگا، کیونکہ آپ کو پلٹ پلٹ کے وہ سب یاد آتے ہوں گے۔ لیکن پھر آہستہ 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 آپ نئے لوگوں سے مانوس ہوتے گئے، اور اب یہاں بھی اللہ کے فضل سے آپ کے بہت سے دوست اور عزیز ہوں گے تو آپ کی وحشت دور ہو گئی۔ لیکن آخرت کے سفر میں ایسا نہیں ہوگا۔ اپنے ملک سے اس ملک میں آنا ایک سفر تھا، لیکن اس ملک یا اس دنیا سے اگلی دنیا میں جانا اسی طرح کا ایک اور سفر ہے۔ مگر اس سفر میں انسان کا واسطہ انسانوں سے نہیں، انسان کا واسطہ فرشتوں سے پڑنے والا ہے۔ اور اگر دنیا میں فرشتوں سے دوستی نہیں کی، ایسے کام نہیں کیے کہ جس پر فرشتے دعائیں دیں اور فرشتے راضی ہوں، تو پھر اگلی زندگی بڑی مشکل ہو جائے گی۔ اس لیے وہاں کی تیاری یہاں سے کر کے جانی ہے۔ وہاں ہم کچھ بھی تبدیل نہیں کر سکتے، وہاں تو وہی ملے گا جو ہمارے ساتھ یہاں سے جائے گا۔ برائے ابن عازب روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب لوگ واپس جاتے ہیں یعنی میت کو دفنا کر، تو میت ان کے قدموں کی آہٹ سنتی ہے، ان کو لوگوں کے قبرستان میں پیدل چلنے کے پاؤں کی تھپک کی آواز آتی ہے، جبکہ اس سے یہ پوچھا جا رہا ہوتا ہے کہ اے فلاں، تیرا رب کون ہے؟ ساتھ ہی حساب شروع ہو جاتا ہے۔ لوگ پلٹے اور فرشتے آ گئے اور انہوں نے چارج لے لیا بندے کا۔ اب وہ سوال کر رہے ہیں، تیرا رب کون ہے؟ تیرا دین کیا ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ حنات کہتے ہیں، اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں،
اور اسے بٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں تیرا رب کون ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے پھر وہ پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے تو وہ کہتا ہے میرا دین اسلام ہے پھر وہ پوچھتے ہیں یہ آدمی کون ہے جو تمہارے اندر بھیجا گیا تھا وہ کہتا ہے وہ اللہ کے رسول ہیں پھر وہ کہتے ہیں تجھے کیسے علم ہوا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں وہ کہتا ہے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی جواب دیکھیے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی میں اس پر ایمان لایا میں نے اس کی تصدیق کی جریر کی روایت میں یہاں پر یہ اضافہ بھی ہے کہ اللہ عز و جل کا قول ہے یثبت اللہ الذین آمنوا سے یہی مراد ہے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ جمع دیتا ہے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ایمان والے پورے کانفیڈنس کے ساتھ یقین کے ساتھ تسلی کے ساتھ جواب دیتے ہیں جبکہ اس کے برعکس منافق جو ہے وہ کہتا ہے جب اس سے پوچھا جاتا ہے تمہارا رب کون ہے تو کہتا ہے ہاں لا ادری مجھے نہیں پتا کون ہے کیونکہ دنیا میں پہچانا ہی نہیں رب کو کتنے نام ہیں اس کے کتنی صفات ہیں اس کی وہ کیا کیا کرتا ہے وہ کیا پسند کرتا ہے وہ کیا ناپسند کرتا ہے دنیا میں جب ہم کسی انسان کو جانتے ہیں پہچانتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ ہوتا ہے وہ کن چیزوں کو پسند کرتا ہے کن کو نہیں لیکن کتنے افسوس کی بات کہ ہمیں یہی نہ پتا ہو اپنی زندگی میں ساری زندگی ہم گزار دیں تو ہمیں یہ نہ معلوم ہو کہ ہمارا رب کیا پسند کرتا ہے اور کیا پسند نہیں کرتا اور پھر پسند معلوم کرنے کے بعد اس کی پسند کے کام بھی نہ کریں تو آپ دیکھیے کہ رب کے بارے میں جاننا بڑا ضروری ہے پھر اس کے بعد یہ ہے کہ وہ پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے تو اگر دین کے بارے میں ہم نے پڑھا ہی کچھ نہیں جانا ہی کچھ نہیں تو ہم کیا جواب دیں گے تو جو شخص نہیں جانتا وہ کہے گا لا ادری میں نہیں جانتا مجھے نہیں معلوم پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال کرے گا تو پھر منافق کا یہی حال ہوگا وہ کہے گا میں نہیں جانتا مجھے نہیں پتا لیکن ایمان والے اپنا جواب بہت اچھی طرح دے پائیں گے تو اس لیے کتنا ضروری ہے کہ ہم سب ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کرے اور پھر اصل کامیابی تو آخرت کی کامیابی ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز جو شخص آگ سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو یقیناً وہ کامیاب ہو گیا یعنی اصل کامیابی دنیا کی کسی ڈگری کا حاصل کرنا نہیں وہ بھی اچھی بات ہے آپ ضرور پڑھیں جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن صرف وہ پڑھ کے یہ سمجھنا کہ میں کامیاب ہو گیا میری گریجویشن ہو گئی مجھے جاب مل گئی میری شادی ہو گئی میرے بچے ہو گئے میں نے بہت اچھے بچے پالے وہ بڑی بڑی جابس میں ہیں اس وقت میرے گرینڈ چلڈرن بھی بہت اچھے ہیں وہ پرائیویٹ سکولز میں پڑھ رہے ہیں یہ کامیابی نہیں ہے یہ تو وقتی کامیابیاں ہیں ہم نے اپنی سکسیس کا معیار صرف ان چیزوں کو بنا لیا جبکہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے کہ جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ دراصل کامیاب ہوا تو اس کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہم وہ کام کریں جو ہمارے رب کو پسند ہے اور ان کاموں کو چھوڑ دیں جو ہمارے رب کو پسند نہیں ہے ہمارے جو اعمال ہیں وہ تین طرح کے ہیں ایک ہمارے قلب کے اعمال ہیں دل کے ایک ہماری زبان کے اعمال ہیں اور ایک ہمارے باقی سارے جسم سے کام ہوتے ہیں جو ہمارے قلب کے اعمال ہیں ان میں سوچیں ہیں ہماری سوچیں ہمارے خیالات ہمارا ایمان ہمارا توکل یقین اللہ سے ڈر اللہ کی خشیت اللہ کا خوف اللہ کی محبت اللہ پر امید اللہ سے اچھا گمان رکھنا اللہ کے رسول سے اچھا گمان رکھنا اللہ کی کتابوں کے بارے میں اچھا گمان رکھنا کہ یہی ہدایت کا ذریعہ ان میں کوئی شک نہیں یہ سارے ہمارے قلبی اعمال اسی طرح قلبی اعمال میں کچھ ایسے بھی ہیں جو ٹھیک نہیں مثلا حسد وہ بھی دل میں ہوتا ہے جالسی وغیرہ بغض نفرت اور اسی طرح کے بہت ساری چیزیں کہ جو ہم اپنے دل میں پالے رکھتے ہیں ہیٹریڈ غم دکھ پریشانی اس طرح کی نیگیٹو تھنکنگ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں اوور آل تو یہ بھی قلبی اعمال ہیں اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے عمل اچھے ہو جائیں تو سب سے پہلے ہمیں کس کو اچھا کرنا ہے اپنے دل کو اچھا دل کے اندر بہت سی جو گندگیاں بھری ہوئی ہوتی ہیں جو ہمیں پریشان رکھتی ہیں وہ اس وقت تک دور نہیں ہوتی جب تک ایمان مضبوط نہ ہو جب اللہ پہ یقین پکا ہوتا ہے اور بڑھتا چلا جاتا ہے تو منفی سوچیں ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں جیسے آگ جو ہے آگ کی حرارت اور آگ کی تپش اور آگ کا شعلہ سارے گندگی کے کوڑے کے ڈھیر کو جلا کے ختم کر دیتا ہے سوکھے پتوں کو اور مختلف طرح کی لکڑی بیکار چیزوں کو اسی طرح جب ایمان کی حرارت دل میں ہوتی ہے تو یہ فضول خیالات اور وسوسے اور یہ ساری چیزیں حتیٰ کہ غم دکھ یہ چیزیں بھی باہر نکلنے لگتی ہیں تو ایوکم احسن عملا انسان کا دل دیکھا جائے گا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تمہارے شکل صورت اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا وہ تمہارے دل اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے کہ ہمارا دل کتنا خوبصورت لیکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم
یہاں بتایا گیا کہ سمجھدار لوگ کون ہیں، راشدون کون ہیں، ہدایت یافتہ کون ہیں، کہ جن کے دلوں میں ایمان سجا ہوا ہے اور انہیں کفر اور گندگی اور نافرمانی اور اللہ کی ناپسند کے جو کام ہیں ان سے نفرت ہے، وہ نہیں وہاں ٹکتے، ان کو جگہ نہیں دیتے۔ تو یہ جو ایمان کا سجانا ہے دلوں کے اندر، یہ بڑا ضروری ہے، یہ احسن عمل کی بنیاد ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر آتے ہیں زبان کے عمل، زبان کے اعمال۔ اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں جو مسائل ہیں، ایک بڑا حصہ مسائل کا، یعنی اگر آپ یوں کہ 80-90% مسائل کی جڑ یا وجہ زبان ہوتی ہے، لڑائی، جھگڑے، فتنے، فساد۔ بہت سے لوگ بہت پڑھے لکھے ہوتے ہیں لیکن ان کے اندر حکمت نہیں ہوتی، ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون سی بات کب کتنی کس سے کہاں کیوں کرنی ہے، اس وجہ سے وہ مار کھا جاتے ہیں۔ ہوتے سمجھدار ہیں لیکن یہ سمجھ نہیں ہوتی، بات ٹھیک ہوتی ہے لیکن ان کو یہ نہیں پتا چلتا کہ یہ بات یہاں کرنے کی ہے یا نہیں، اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ دوسرے کو لگ جاتی۔ ہسبینڈ وائف کے جتنے بھی آپس کے لڑائی، جھگڑے، فساد ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے۔ اب ہسبینڈ وائف میں ہم دیکھیے کہ دونوں کے اندر کچھ ویکنسز ہوتی ہیں اور کچھ اسٹرینتھس ہوتی ہیں۔ اللہ نے یہ رشتہ اس لیے بنایا کہ ہم ایک دوسرے کی ویکنس کو مکمل کریں، ہماری جو اسٹرینتھ ہے وہ دوسرے کی کمزوری کو پورا کرے، اور دوسرے کی جو اسٹرینتھ ہے وہ ہماری کمزوری کو پورا کرے۔ اللہ نے مردوں کو کچھ اور طرح کے اوصاف دے کے پیدا کیا، عورتوں کو کچھ اور طرح کے اوصاف دے کے پیدا کیا۔ کچھ کام وہ کرتے ہیں جو آپ نہیں کرتے، اور کچھ کام وہ ہیں جو آپ کرتے وہ کر ہی نہیں سکتے۔ جیسے بچوں کی پیدائش ہے، ان کی تربیت ہے، تو ان کے بس کی بات ہی نہیں۔ اب اگر ہم اس بات کا مقابلہ شروع کر دیں اور اس بات پہ لڑائی جھگڑا ڈالیں کہ میں ہی سارا دن بچوں کو کیوں دیکھوں، آدھا دن میں دیکھوں اور جاب سے آنے کے بعد آدھا دن آپ دیکھیں، تو یہ تو آپ دیکھیے کہ پاسبل نہیں نا۔ یہ تو کام اللہ نے عورت کو سکھایا، اس کی فطرت نیچر میں رکھ دیا۔ مردوں کو آپ جتنا مرضی سکھا لیں اور پھر آپ وہی کام ان کو دے، وہ ان سے ہوئے گا ہی نہیں، کیونکہ وہ اس لیے پیدا ہی نہیں ہوئے۔ لیکن جو کام وہ باہر جا کے کر رہے ہیں وہ ان کی اسٹرینتھ ہے، اور اگر وہ گھر آ کے اسی اسٹرینتھ کو آزمانا شروع کر دیں، مثلا کوئی اکاؤنٹنٹ ہے اور وہ آ کے بیوی سے حساب کتاب شروع کرے، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں اکاؤنٹس کیا ہوتے ہیں، تو اب اسے پتا ہے بیوی کو نہیں آتے، بھائی جو تمہاری اسٹرینتھ ہے وہ اور بیوی کی ویکنیس ہے، تم اس سے کیوں مقابلہ کر رہے ہو، کتنی حماقت کی بات ہے۔ اسی طرح ایک عورت جو ہے عموماً کیوں دکھی رہتی ہے کہ میں نے یہ کام اس طرح کیا، یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، اور میرے ہسبینڈ کو یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ کیسے کرنا، وہ اس کی ویکنیس ہے، وہ اس کو نہیں سمجھ آئے گی۔ آپ اس میں دکھی نہ ہو کیونکہ وہ اس طرح بنا نہیں ہے۔ تو اب نتیجہ کیا ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی جھگڑے شروع ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے پہ غصہ آتا ہے، پھر غصے میں آ کے تو پھر ہم اپنا کنٹرول جو ہے وہ شیطان کو دے دیتے ہیں، وہ پھر جس طرح کی چاہے گولے بم برسائے اور گھر تباہ کر کے رکھ دے اور فساد اور فتنہ کی انتہا ہو جائے، پھر وہ تو اس کے ہاتھ میں آ گیا نا کنٹرول۔ تو ہمارے کچھ لسانی اعمال ہوتے ہیں، زبان کے اعمال ہوتے ہیں، اور وہ اعمال اچھے ہو جائیں تو ہماری دنیا بھی اچھی ہو جاتی ہے اور آخرت بھی اچھی ہو جاتی ہے۔ ان اعمال میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو کرنے کی ہیں اور کچھ ہیں جو نہیں کرنے کی۔ کرنے کی کیا ہے، پہلے ہی سے پارے میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، قولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھے سے بات کرو۔ بس یہ ایک قاعدہ، تین لفظوں میں خوبصورت اصول بتا دیا گیا، یعنی جب بھی بات کرو اچھے سے بات کرو۔ اپنے آپ کو وہاں رکھ لے انسان تو خود ہی سمجھ آ جائے گی کہ اچھی بات کیسی ہوتی، قولوا للناس حسنا۔ پھر اسی طرح سورت بنی اسرائیل آدھے قرآن میں، وہاں جا کے کیا فرمایا کہ قل لعبادی یقول التی ہی احسن ان الشیطان ینزغ بینکم، میرے بندوں سے کہہ دو کہ بات اچھے سے کیا کریں، یہ شیطان تمہارے درمیان پھوٹ ڈلواتا ہے، یہ لڑائیاں ڈلواتا ہے۔ تو یہ لڑائیاں جو ہیں آپ دیکھیں کہ گھر گھر میں کسی نہ کسی بات پر چوچو میں ہو ہی رہی ہوتی، یعنی کچھ نہ کچھ چل ہی رہا ہوتا ہے، اور یہ ہر وقت شیطان کا مشغلہ ہے کہ وہ گھروں میں آ کے اس طرح کا فتنہ فساد پھیلائے۔ اور آپ دیکھیے جب ایک دفعہ انسان غلط زبان استعمال کر لیتا ہے، پھر اس کے بعد کتنی ریگریٹس ہوتی ہیں، پھر ناراضگیاں ہو جاتی ہیں، اور اس سے بڑھ کے پھر ایگو کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات اپنا قصور ہوتا ہے، بعض اوقات دوسرے کا قصور ہوتا ہے، اور اس ایگو کی وجہ سے پھر انسان دوسرے کو مناتا نہیں، دوسرے کے ساتھ سوری نہیں کرتا، دوسرے کی بات کو کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ نتیجہ یہ ہے کہ ہر وقت خود بھی دکھی رہتا ہے، دوسرے کو بھی رکھتا ہے، اور اس سے کئی بیماریاں جنم لیتی ہیں اور کئی فسادات جنم لیتے ہیں۔ اور یہ صرف دنیا کے نقصان ہے، آخرت کے نقصان تو کہیں بڑے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں فرمایا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو بہت گمان سے بچو، یقیناً بعض گمان گناہ ہوتے ہیں، اور جاسوسی نہ کرو، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے، کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے جبکہ وہ مردہ ہو، سو تم اسے ناپسند کرتے ہو، اور اللہ سے ڈرو،
یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا بہت رحم فرمانے والا ہے. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ ایمان والوں سے کہا جا رہا ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو. ہم سب کہتے ہیں ہاں ہم ایمان والے ہیں, کیا کرو؟ بہت گمان سے بچو, بہت زیادہ وسوسوں کا شکار نہ ہوا کرو, بہت زیادہ غیر متعلق غیر ضروری چیزوں کی گہرائی میں نہ جاؤ. کسی سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اس کا بہت لمبا چوڑا انالیسز مت شروع کر دو, درگزر کرو. بس انسان یہ کہہ دے انسان ہے نا, ہو گئی بات ختم ہو جائے گی. اور اگر آپ اس کے پیچھے پڑ گئے کیوں ہوئی اور پھر اس کے پیچھے وہ وجہ پتہ چلی تو پھر یہ کیوں ہوا تو پھر یہ کیوں ہوا اور اس میں اپنی جان کھپا دے تو آپ دیکھیں کہ کہاں پہنچے گا, پھر نتیجہ کیا نکلے گا. آپ دوسرے کو شرمندہ کر رہے ہیں, کرے جائیں کرے جائیں کرے جائیں, نتیجہ کیا ہوگا, حاصل کیا ہوگا؟ یعنی ایک حد تک تو آپ پوچھ سکتے ہیں, آپ کا بچہ ہی ہو نا اپنا, ایک حد تک تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں, اس سے کہہ سکتے ہیں. لیکن جب ہم ٹو مچ پیچھے پڑ جاتے ہیں نا تو نتیجہ کیا ہوتا ہے, بچے بھی بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں. اب اس کا نقصان کیا ہوتا ہے کہ پھر پریشانی پریشانی, دکھ ہی دکھ, غم ہی غم, حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان پہلے مرحلے پر برے خیال کو کنٹرول کرے جو کسی دوسرے کے بارے میں آ رہا, اپنا دھیان بانٹے. یہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی خیال ایسے آتے ہیں جیسے مکھی آپ کے ناک پہ بیٹھنے لگے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ خود بھی اٹھتے, پیچھے کتنی کوشش کر کے اپٹ کر کے ہٹاتے اس کو کہ نہیں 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 یہ میرے ناک پہ نہ بیٹھے. بیٹھنے میں کیا فرق پڑتا ہے, مکھی ہے نا, کتنا بوجھ ہے اس کا, اریٹیٹ کر رہی ہے نا. تو اسی طرح خیالات بھی اریٹیٹ کرتے ہیں. اچھا پھر وہ جب اریٹیٹ کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پھر آپ اس کے بعد کوئی اوپینین بنا لیتے ہیں, پھر اوپینین بن جاتا ہے آپ کا, پھر اس کو پکا کرتے ہیں, گانٹ لگاتے ہیں, حالانکہ اس کی بیس کوئی نہیں ہوتی. اس کے ساتھ آپ کا بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے. جس کے بارے میں آپ نے برا سوچا اور برا اوپینین بنا لیا, آپ کا جو تھاٹس ہیں نا وہ آپ کے کانسیپٹ بن جاتے ہیں, آپ کے خیالات بن جاتے ہیں, وہ خیالات آپ کا بیہیویئر بن جاتا ہے, اور وہ بیہیویئر جو ہے نا وہ آپ کے اچھے یا برے نتیجے لاتا ہے, وہی آپ کا ریزلٹ ہوتا ہے. آپ کیا اچیو کرتے ہیں اس کے مطابق ہی ہوتا ہے. تو اچھا اچیو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے خیالات اچھے کریں, اپنے گمان اچھے کریں. پھر اس کے بعد ان بعد ظن اسمن, بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. صرف اتنا نہیں ہے کہ دنیا میں تمہیں مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا, کچھ چیزیں تو ویسے ہی گناہ ہیں. سوچنا بھی, مثلا اللہ کے خلاف کوئی بات سوچنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کوئی بات سوچنا, قرآن اور دین کے خلاف کچھ سوچنا. پھر فرمایا ولا تجسسو, تجسس نہ کرو, کسی کی جاسوسی نہ کرو, کیونکہ جاسوسی کرنے سے بھی انسان کا جو برا گمان ہوتا ہے نا وہ پھر ذرا سا بھی کوئی دلیل مل جائے یا کوئی ثبوت مل جائے تو وہ یقین میں بدل جاتا ہے, حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. ولا یغتب بعضکم بعضا, اور تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا, کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے, یعنی مردہ بھائی کا گوشت تم اسے ناپسند کرتے ہو؟ اور اللہ سے ڈرو, یقیناً اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہے. تو تیسری چیز غیبت. بات شروع ہوئی کس سے؟ خیال سے, گمان سے. پھر کیا کیا؟ تجسس. تجسس کیسے کرتے ہیں انسان؟ یعنی کوئی برا خیال دل میں آیا نا تو انسان اس کو پکا کرنے کے لیے کبھی اس سے پوچھتا ہے, اچھا تمہیں پتا ہے اس بارے میں, کبھی سنا ہے تم نے, کیا تم اس کو جانتی ہو, کیا تم وہاں گئی تھی, کیا وہ یہاں آیا تھا, کیا یہ ایسا ہوا تھا, کیا ویسا. تحقیق شروع کر دیتا ہے انسان. اب نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں سے کوئی بات پتا چل جاتی. پھر اس کے بعد انسان جو ہی تجسس شروع کرتا ہے غیبت کے گڑے میں جا گرتا ہے, کیونکہ ساتھ ہی پھر یا کرتا یا سنتا ہے. ہو سکتا ہے جس سے آپ کچھ ویریفائی کر رہے ہوں یا جس کی آپ ٹو لے رہے ہوں وہ خود بھی اس شخص کے خلاف ہو جس کے بارے میں آپ پوچھنا شروع کر رہے ہیں, تو وہ تو اپنے بھی بھڑاس نکالنا شروع کر دے گا, دیر اینڈ دین غیبت شروع ہو جائے گی. تو منع کیا گیا کہ غیبت نہ کرو. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو. ان اللہ تواب الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اب تو بہت ہو چکا, اب کیا بنے گا. اگر آئندہ تقوی اختیار کیا تو اللہ پچھلے گناہ معاف کر دے گا. اب یہ غیبت ہے کیا؟ غیبت کا لفظ نا غیب سے ہے. غیب کہتے ہیں کسی چیز کا آنکھوں سے چھپ جانا, یعنی جو انسان آپ کے سامنے نہیں چھپا ہوا ہے, چھپے سے بنا دیں کہ ہڈن ہے, یعنی جو ظاہر میں نہیں, کوئی موجود نہیں, اس کے پیچھے اس کی برائی بیان کرنا. سامنے والے کی تو خوش آمد کرتے ہیں عام طور پہ, اور جو نہیں ہے سامنے تو اس کے کسی نہ کسی عیب کو, کسی نہ کسی برائی کو, کسی نہ کسی چیز کو شروع کر دیتے. ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا تم اپنے بھائی کے اس عیب کو ذکر کرو جس کے ذکر کو وہ ناپسند کرتا ہو, یعنی لوگوں کی پیٹھ پیچھے ان کی ویکنیسز کا ذکر کرنا,
اس کو پکانا نہیں آتا، اس کو دھونا نہیں آتا، اس کو بچے نہیں پالنے آتے، اس کو یہ نہیں آتا، اس کو وہ نہیں آتا. اس طرح کے جو تبصرے یہ سب غیبت میں آتے ہیں، کیونکہ یہ اگر غلط ہے تو الزام ہے، اس سے بھی بڑا گناہ، اور اگر سچ ہے تو یہ غیبت ہے. کیونکہ بعض اوقات دل کے اندر وہ چیز چھپی ہوتی ہے نا کہ کسی کی اس طرح کی باتیں کر کے اس کی پوزیشن خراب کی جائے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ گھر میں جو لڑائی جھگڑے ساس بہو کے ہوتے ہیں، ان میں بھی بہت دفعہ یہی ہوتا ہے کہ ماں بہو کی برائیاں بیٹے کے سامنے کر رہی، بہو ساس کی برائیاں شوہر کے سامنے کر رہی. اندر چور کیا چھپا ہوا؟ کہ اس کا جو مقام ہے دوسرے کے دل میں وہ گر جائے. اور اس میں یاد رکھیے، جو بیٹا ہوتا ہے نا اس کی ماں ماں ہی ہوتی ہے. بیوی چاہے جتنی مرضی برائیاں کر لے، بیوی ہی بری بنے گی. اس لیے میں سب خواتین کو کہتی ہوں کہ کبھی شوہر کے سامنے اس کی ماں کی برائی نہ کرنا. کوئی عقل مند غیرت مند انسان اپنی ماں کی برائی سننا پسند نہیں کرتا. جس کی غیرت ہی چلی جائے وہ اور بات ہو. کیا وہ اب ماں کو جاننا شروع ہوگا؟ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، وہ تو بچپن سے اپنی ماں کو جانتا ہے، وہ اپنی ماں کی ویکنیسز اینڈ اسٹرینتھ کو جانتا ہے. اس کو تو پہلے سے ہی پتا ہے کہ ماں میں کیا غلطیاں ہیں اور کیا اچھائیاں ہیں. اب اگر کوئی اور اس کو بتائے گا بھی حاصل کیا ہوگا؟ اکثر خواتین کہتی ہیں کہ اصل میں میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ ہمیشہ ماں کی سائڈ لے، ماں کی سائڈ لیتے ہیں. اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ ماں کون ہے، اور اگر ماں میں غلطی ہے بھی تو بھی انہوں نے ماں کی ہی سائڈ لینی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ماں تو ماں ہے، اس کا احسان ہے. تو اس کا حل یہ نہیں کہ اس کی بات اس سے، اس کی بات اس سے، اس سے کچھ نتیجہ نہیں نکلنے والا. آخر کوئی وجہ تھی تو اللہ نے منع کیا نا اس سے، کہ اس کا حاصل کچھ نہیں، فائدہ کچھ نہیں. صحابہ نے پوچھا آپ کا کیا خیال ہے، اگر واقعی وہ عیب میرے بھائی میں موجود ہے، وہ ویکنیس ہے اس کی جو میں کہوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ عیب اس میں ہے جو تم کہتے ہو تبھی تو تم نے اس کی غیبت کی، اگر اس میں وہ عیب نہ ہو پھر تو تم نے اس میں بہتان لگا دیا، الزام لگا دیا. صحیح مسلم کی روایت ہے. معاذ بن جبل کہتے ہیں صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کا ذکر کیا. انہوں نے کہا جب تک اسے کھلایا نہ جائے وہ کھاتا نہیں، جب تک اسے سوار نہ کیا جائے وہ سوار نہیں ہوتا. یعنی ہمیں سارا ہر کام اس کا کرنا پڑتا ہے. جیسے اکثر ہم اپنے بچوں کے بعد یہی جملے، مجھے تو ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی یعنی کہ ٹپیکل سینٹینسز ہیں جو ہر بندہ کسی نہ کسی موقع پہ ضروری بول دیتا ہے. ہم سمجھتے ہیں ہمارے بچے ہیں نا، ان کے بارے میں ہم جو مرضی کہہ لیں کہ جب تک کھلائے نہ کھاتا نہیں. ہم گھر داخل ہوتے ہیں نا، دیکھا نا کھانا نہیں کھایا، مجھے پتا تھا خود تھوڑی کھانا ہے انہوں نے، جب تک ان کے منہ میں لکمے نہ دو انہوں نے تھوڑی کھا. بڑ بڑاتے رہتے ہیں، چیزیں سنبھالتے رہتے ہیں اور اپنے آپ سے بھی باتیں کیے رکھتے ہیں، یعنی وہ کسی اور کے سامنے کیا. اور جب تک سوار نہ کیا جائے، جب تک اٹھائے نہ، نماز نہیں پڑھتا، ہر مجلس میں بیٹھ کے کہنا شروع کرتے بچے نماز نہیں پڑھتے، بچوں کو اتنا کہتے ہیں پھر بھی نہ سنتے. یہ ہم سمجھتے ہیں یہ بڑے پازیٹیو جملے ہیں، نہیں، نیگیٹو ہیں. ٹھیک ہے نہیں ہوتے، دعا کریں، کوشش کریں. اور اگر کسی کو پوچھنا ہی ہے کوئی طریقہ تو ذرا سیکرٹلی پوچھے، نہ کہ ہر مجلس میں بچوں کی برائی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگوں نے اس کی غیبت کی ہے. سبحان اللہ، جب انہوں نے کہا نا وہ کھاتا نہیں، سوار نہیں ہوتا خود سے، آپ نے فرمایا تم نے اس کی غیبت کی ہے. صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، جو اس میں ہے وہی ہم نے بیان کیا، یعنی ہم نے اپنے پاس سے نہیں لگایا، وہ ایسا ہی ہے. آپ نے فرمایا تمہیں یہی کافی ہے، یعنی غیبت کے لیے یہی کافی ہے کہ تم اپنے بھائی کے اس عیب کا ذکر کرو جو اس میں ہے. کسی کی ویکنس کو اچھالنا یہی تو غیبت ہے. اصل میں ہوتا پتا کیا، مسئلہ کہاں سے کھڑا ہوتا ہے؟ ہم میں سے ہر ایک کی عادت ہے کمپیرزن. کوئی کپڑا دیکھیں تو کمپیئر کریں گے، کوئی کھانا دیکھیں تو کمپیئر کریں گے، کوئی برتن دیکھیں تو کمپیئر. انسان کے نیچر میں کمپیرزن کرنا، ٹیچرز میں کمپیرزن، بچوں میں کمپیرزن، اپنے ہسبینڈ اور اس کے بھائی میں کمپیرزن، ہر چیز میں، اپنے گھر میں اور دوسرے میں، چاہے ہماری ونڈوز اس طرف ہیں اور ان کی ادھر ہیں، اور ہر وقت ہم کمپیرزن، یہ نیچرل ہے، سوچ کے نہیں کرتے، بس عادتاً کر رہے ہوتے ہیں. اچھا، اب جب کمپیرزن شروع کرتے ہیں تو عموماً اپنی اسٹرینتھ کو سامنے رکھتے اور دوسرے کی ویکنیس، حالانکہ نہ آپ کمپلیٹ ہیں اور نہ وہ ہے. کوئی دوسری جگہ ہوگی، وہ اس کی اسٹرینتھ ہوگی اور آپ کی ویکنیس ہوگی. وہاں نہیں ذکر کریں، وہاں ڈیفینسو ہو جائے گی، اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں گے، نہیں یہ اس وجہ سے ہے، یہ اس وجہ سے. کیا کوئی تالی ایک ہاتھ سے بچتی؟ کیا غلطیاں ساری دوسرے میں ہی ہوتی ہیں؟ کیا ہمارا کوئی قصور نہیں ہوتا؟ ہمیں وہ نظر کیوں نہیں آتا؟ اگر ہماری نظر اتنی تیز ہے، ہماری نظر اتنی اچھی ہے، تو پھر ہمیں اپنی غلطیاں بھی نظر آنی چاہیے. اور یاد رکھے کہ سیلف اویئرنیس جس انسان میں ہوگی وہ کامیاب انسان ہوگا، اور جو اپنے آپ کو نہیں پہچانتا وہ کسی چیز کو نہیں پھر پہچانتا. تو اس لیے
اپنی ویکنسز کو بھی جاننا نہایت ضروری ہے. تو غیبت کیا ہے کہ آپ کسی انسان میں موجود کسی ایسی چیز کا ذکر کریں جسے وہ ناپسند کرتا ہو, چاہے وہ اس کے بدن میں ہو, یعنی کوئی رنگ ہے, شکل ہے, کوئی موٹاپا ہے, کوئی پتلا ہے, چاہے اس کے دین میں ہو, وہ نماز پڑھتا نہیں پڑھتا, چاہے اس کی دنیا میں ہو, اس کے بزنس جاب میں, یا اس کے نفس میں ہو, یا اس کی بناوٹ میں ہو, یا اس کے اخلاق میں ہو, یا اس کے مال میں ہو, یا اس کی اولاد میں ہو, یا اس کے والدین میں ہو کوئی عیب, یا اس کی بیوی میں ہو کوئی کمی, یا اس کے خادم میں, یا اس کے لباس میں جو پہنا ہوا اس نے, یا جو اس کا سٹائل ہے پہننے کا, یا اس کی چال میں, یا اس کی حرکتوں میں, موومنٹس میں, یا اس کی مسکراہٹ میں, یا اس کے کسی گناہ میں, یا اس کے غصے میں, یا اس کی خوشی میں, یا اس کے علاوہ کسی بھی اس سے تعلق رکھنے والی چیز میں. جب آپ نقص نکال کے اس کی غیر موجودگی میں دوسروں کے سامنے رکھیں گے, یہی غیبت کہلاتا ہے. اور حاصل کیا ہے اس سے, سوائے اپنا نام اعمال کالا کرنے کے کچھ حاصل نہیں. مسائل حل نہیں ہوتے, یاد رکھیے, غیبت کرنے سے مسائل نہیں حل ہوتے, مسائل بڑھتے ہیں اور اپنا دل زیادہ جلتا ہے. ایک خراب بات 10 دفعہ کریں گے 10 دفعہ دل جلے گا, تو اس کو ٹھنڈا کرنا ضروری ہے. کچھ معاملات کو اللہ کے سپرد کریں, کچھ معاملات پر غور و فکر کریں, پڑھیں. بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے میں کام کرتی ہوں تو سٹاف میں سے کوئی کہتا ہے کہ یہ مشکل پیش آ رہی. مثلاً 2-4 روز پہلے کسی نے کہا کہ مجھ پہ کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا. میں نے کہا آپ ایسا کریں, گوگل کریں کہ کس طرح لوگوں کا ٹرسٹ بلڈ کیا جائے, اور جتنے آرٹیکلز ہیں نا وہ پڑھ کے آئیں, وہ پڑھ لیں. ہاؤ ٹو بلڈ ٹرسٹ, نہیں کرتے تو چیک کریں کیوں نہیں کرتے. تو انہوں نے پڑھا, پھر مجھے میسج کیا کہ میں نے کچھ چیزیں دیکھی ہیں اور میں اب ان کو اپلائی کروں. پھر میسج کیا, فائدہ ہو رہا ہے. اب کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کا سولوشن نہ ہو. ٹھیک ہے, دنیا میں مسائل بہت ہیں, مگر اس کے ساتھ ساتھ اتنی ریسرچز ہیں, اتنی ٹپس ہیں, پرسنل گرومنگ کے اوپر اتنی چیزیں ہیں, سیلف اویئرنیس پہ اتنی چیزیں ہیں. آپ جا کے دیکھیں تو صحیح کہ کس طرح اپنے آپ کو آپ سمجھیں, کس طرح بچوں کو سمجھیں. کسی بچی نے مجھے لکھا, شاید 1 سال کی بچی تھی یا 2 سال کی, ایگزیکٹ ایج یاد نہیں, کہ میں جب پڑھنے بیٹھتی ہوں میرا پین لے لیتی ہے, جب میں لکھتی ہوں تو میری کاپی لے لیتی, اور میں اس کو پین بھی دیتی ہوں کاپی بھی دیتی ہوں تو لیکن وہ میرا ہی لینا چاہتی. اب مجھے کوئی ٹپ بتائیں. میں نے کہا میرے بچے ہو گئے بڑے, مجھے کچھ یاد نہیں. تو میں اس کو کرنا ہے ڈسپلن. میں نے دودھ پیتے بچے سے لے کے ہر ایک بچے کے ساتھ پڑھا لکھا, اللہ کے فضل سے گیپ نہیں آنے دیا, کیونکہ میں یہی سوچتی تھی کہ پاسبل پاسبل امپاسبل کچھ بھی کرنا ہے. جب نیت کر لیتا ہے نا انسان تو پھر اللہ تعالیٰ سمجھ بھی دے دیتا ہے. اور جب آپ پہلے سے ہمت ہار کے بیٹھ جائیں, آپ دیکھیں نا ایک بندہ ہتھیار ہی پھینک دے, اس نے خاک لڑنا ہے تو ہتھیار نہیں پھینکنے چاہیے کبھی. تو میں نے کہا دیکھو جا کے پڑھو, گوگل کرو اور پڑھو. اس ایج کے بچے کو کیسے ڈسپلن کرتے ہیں, نہ ہم پڑھتے ہیں کیونکہ وہ غیبتوں سے وقت ہی نہیں ملتا, منفی سوچوں سے وقت ہی نہیں فارغ ملتا, ڈپریشن سے ہی نہیں نکل پاتے, کیونکہ ہر وقت وہی لوگوں کی باتیں ذہن پہ گھوم رہی ہوتی ہیں, اس نے میرے ساتھ یہ کر دیا اس نے. تو پھر پڑھیں گے کس وقت, سوچیں گے کس وقت. اتنی اسٹڈیز ہیں پہلی بعد کی, آپ پڑھنے والے بنے. ٹھیک ہے کچھ چیزیں انگلش میں ہوتی ہیں, ذرا پڑھنا مشکل ہوتا ہے, یا اس کا ٹرانسلیشن بھی گوگل کر دیتا ہے, چاہے وہ تھوڑی پشتو والی ٹرانسلیشن ہوتی ہے. کوئی حجت نہیں ہمارے پاس. یہ فون اتنے بڑے بڑے کس لیے پکڑے ہوئے ہیں, صرف واٹس ایپ کے, اور واٹس ایپ پہ بھی کیا بھیج رہے ہیں, یہ بتائیں کیا کر رہے ہیں, میسج کس چیز کے, یعنی اگر اس کے ٹوٹل کو دیکھیں کہ کیا ہے اس میں. دو طرح کی مائیں میں دیکھتی ہوں, ایک ماشاء اللہ اتنی سمجھدار, ہر چیز میں ان کو پتا ہوتا ہے بچہ کیا کر رہا ہے اور یہ کیوں کر رہا ہے اور اسے ڈیل کیسے کرنا ہے. ان کو میں نے دیکھا نہ ہونے کے برابر فرسٹریٹ ہوتی, اور کچھ صرف اور صرف جب ملو جب بات کرو سوائے مسائل بتانے کی کوئی چیز نہیں ان کے پاس, کیونکہ لرننگ نہیں ہے نا, جینے کا ڈھنگ نہیں سیکھا. تو جینے کا ڈھنگ سیکھے, اینڈ اٹس نیور لیٹ. آپ جس بھی ایج میں ہیں پڑھنا شروع کریں, ایک چیز آزمائیں وہ نہیں کام کرتی دوسری آزمائیں. لیکن جاہل کا علاج صرف علم ہے, جہالت کا علاج اور کوئی نہیں ہے. پھر اسی طرح بعض اوقات ہم بول کے غیبت نہیں کرتے, صرف اشارے سے کرتے ہیں, یعنی کسی کی نقل اتار دیں گے, اشارے سے غیبت کر دیں گے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کسی عورت کی نقل اتاری. انسان ہے, ہم سب کسی نہ کسی طرح اتار ہی دیتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے اس کی غیبت کی. اسی طرح بعضوں کا زبان سے بولتے ہیں, ٹائپ کرتے ہیں, لکھتے ہیں, میسج کرتے ہیں, کبھی آنکھ کے اشارے سے, کبھی ہاتھ سے, کبھی سر سے, یعنی کسی بھی طرح سے جو کسی کی برائی کرتے ہیں وہ ساری اسی میں آ جاتی. کسی کے جسم کے بارے میں یہ اس کی چال کچھ ٹھیک نہیں لگتی مجھے, فلاں بہت تیز چلتا ہے, فلاں بہت آہستہ چلتا ہے. اچھی تعریف کے انداز میں تو اور بات ہے, آہستہ چلنا بھی ڈیپینڈ کرتا ہے نا آپ کس طرح اس کو بیان کر رہے ہیں.
اسی طرح بھی باقی تمام چیزیں. پھر یہ ہے کہ غیبت کے کچھ تو ظاہری انداز ہوتے ہیں اور کچھ چھپے ہوئے انداز ہوتے ہیں, ہڈن. وہ کیا ہے؟ امام ابن تیمیہ کہتے ہیں کئی لوگ غیبت کو کئی صورتوں میں ظاہر کرتے ہیں. کبھی دینداری اور نیکی کے سانچے میں اسے نکالتے, جیسے کہ کوئی کہتا ہے میں تو جب بھی کسی کا ذکر کرتا ہوں تو ذکر خیر ہی کرتا ہوں, میں غیبت کو ناپسند کرتا ہوں, جھوٹ کو ناپسند کرتا ہوں, میں تو صرف اس لیے حالات بتا رہا ہوں, اور کہتا ہے اللہ کی قسم وہ ایک مسکین آدمی ہے اور اچھا ہے, لیکن اس میں یہ اور یہ خرابیاں پائی جاتی ہیں. پہلے تمہید مانتے, میرا کوئی مقصد خراب نہیں, میری نیت نہیں غلط, میں بس آپ کو بتانا چاہتی ہوں, دل ہلکا کرنا چاہتی ہوں. کوئی بھی پہلے وجہ بتا لی اور پھر اس کے بعد شروع ہو گئے. کبھی کہتا ہے اس کو رہنے دو, اللہ اسے اور ہمیں معاف کر دے, حالانکہ مقصد اس کا رتبہ کم کرنا ہے اور اس کو گرانا ہوتا ہے. وہ اللہ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں, بندوں کو بھی دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ دھوکہ نہیں کھاتا. کسی کو کہتے ہیں اللہ اس کو ہدایت دے, یہ دعا کیسی؟ یہ ہڈن غیبت ہے. یہ دعا تو بڑی اچھی ہے, ہم سب کو اہدنا صراط المستقیم, لیکن جب ہم کہتے ہیں اللہ اس کو ہدایت دے, یعنی سٹائل اور ٹون اور اس سے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی اچھا انسان نہیں ہے, اللہ اس کو بس ہدایت دے. کیونکہ ادروائز تو ہم چپ کر کے دل میں ہی دعا کریں گے نا, کسی کے لیے بھی کریں گے, مجلس میں تو نہیں کریں گے. اسی طرح کچھ غیبتیں خوبصورت انداز میں بھی ہوتی ہیں. ابو حامد الغزالی کہتے ہیں, امام غزالی کا نام سب نے سنا ہوگا, سب سے بدترین غیبت ریاکاروں کی غیبت ہے. اپنے مقصود کو تقوی کے لفظ کے اوپر سمجھا دیتے ہیں تاکہ وہ یہ ظاہر کریں کہ ہم غیبت سے پاک ہیں, لیکن وہ مقصد سمجھا دیتے ہیں. وہ نادانی کی وجہ سے یہ نہیں جانتے کہ انہوں نے دو بے حیائیوں کو جمع کیا, غیبت اور ریاکاری کو. اس کی مثال ایسے ہے جیسا کہ اس کے پاس کوئی انسان ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہمارے دوست کی زبان پہ جو یہ الفاظ آئے ہیں مجھے برے لگتے ہیں, اور وہ اس کے درجے کو کم کرنے کے لیے ایسا کہتا ہے. ہم اللہ سے اس کے سکون کا سوال کرتے ہیں جس غم کا وہ دعویٰ کرتا ہے, اس میں وہ جھوٹا ہوتا ہے, بلکہ دعا کرنے میں بھی جھوٹا ہے. بلکہ اگر وہ دعا کرنے کا ارادہ رکھتا تو تنہائی میں چھپا کے اس کے لیے نماز کے بعد دعا کرتا, ہی پبلک میں دعا کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اگر اسے غم ہوتا تو وہ اس چیز کو ظاہر کرنے کا بھی غم کرتا جس کو وہ ناپسند کرتا ہے. پھر بعض اوقات رحمت اور شفقت کے لبادے میں چھپی غیبت. اسی طرح وہ کہتے ہیں یہ بےچارہ مسکین ہے, بڑی آفت سے آزمایا گیا ہے, اللہ ہم پر اور اس پر مہربان ہو, بظاہر دعا دے رہا ہے, لیکن مصیبت کیا ہے؟ یعنی کوئی ان کے گھر کا جھگڑا, تو اس کی طرف اشارہ کر کے اور لوگوں کو یاد دہانی کرا دی کہ دیکھو کیا کر رہا ہے. ابن الجوزی کہتے ہیں قاریوں اور عبادت گزاروں سے جو غیبت کا منبع ہے وہ خود پسندی کے طریقے سے ہے. وہ اپنے بھائی کا عیب ظاہر کرتا ہے, پھر وہ غائبانہ اس کے لیے دعا کی اداکاری کرتا ہے. یعنی دعا کی اداکاری کیا ہوئی؟ حقیقت میں دعا نہیں کر رہا, صرف ایک پریٹینڈ کر رہا ہے کہ دعا کر رہا ہے. اس طرح وہ مسلمان بھائی کا گوشت کھانے لگتا ہے, مردہ بھائی کا, اور اس کے حق میں دعا کرتے ہوئے اسے خوبصورت بنا دیتا ہے. اور کبھی کہتا ہے میں اصل میں نا یہ باتیں تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تم اس کے لیے دعا کرو. یعنی انسانی نفس جو ہے نا, یہ بہت پوشیدہ ہے, اس کے چالیں اتنی آسان نہیں اس کو سمجھنا. اور ہم سمجھتے ہیں دیکھا ہم, میں تو دعا کے لیے کہہ رہی تھی, اس لیے مسائل بتائیں. تو غیبت کی عرمت کیا ہے؟ مردہ بھائی کا گوشت کھانا. گوشت سے تشبیہ کیوں دی گئی؟ کچھ اور کھانا کیوں نہیں؟ کیونکہ گوشت ہڈیوں کو چھپائے ہوئے ہوتا ہے. تو غیبت کرنے والا جس شخص کی غیبت کرتا ہے اس کے عیب نکال دیتے. جیسے گوشت کھائے تو ہڈیاں کیسے ہو جاتی ہیں؟ ننگی ہو جاتی ہیں. جیسے چکن کے اگر مثلا لیگ پیس کھا رہے ہیں تو اوپر سے آپ نے سارا میٹ کھا لیا, پھر اس کی جیسی بھی ٹانگ کی شیپ تھی نا وہ نظر آ گئی, تو ہم نے اس کو ننگا کر دیا اوپر سے کھا کے سارا. تو اس لحاظ سے اس کو تشبیہ دی گئی ہے. عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے تو ایک شخص کھڑا ہوا اور چلا گیا. اس کے جانے کے بعد ایک شخص اس کے بارے میں عیب جوئی کرنے لگا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خلال کرو, یعنی دانتوں سے ذرے نکالو. تو اس نے کہا میں کس وجہ سے خلال کروں؟ میں نے تو گوشت نہیں کھایا. آپ نے فرمایا بلا شبہ تو نے اپنے بھائی کا گوشت کھایا. یعنی یہ ایک حقیقی بات ہے. تو یاد رکھیے غیبت کرنے سے بہتر مردار کھانا ہے. عمر ابن عاص اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے کہ ایک مردہ خچر پر سے گزرے جو پھول گیا تھا, تو انہوں نے کہا اللہ کی قسم کوئی اس میں سے پیٹ بھر کر کھا لے, یہ اس سے بہتر ہے کہ کسی مسلمان کا گوشت کھائے. مردہ خچر کھا لے وہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ اپنے مسلمان بھائی کا گوشت کھائے. کون کسی کا کاٹ کے تو بازو کو ہاتھ کھائے گا؟ کتنی کراہت آتی ہے سوچ کے بھی. تو غیبت اتنی بری چیز ہے. تو یاد رکھیے مسائل ہر شخص کی زندگی میں ہیں, لوگوں سے پرابلمز ہمیں رہتے ہیں, محبت کرنے والوں سے بھی رہتے ہیں. یہ نہیں کہ صرف جن سے ہمارا کچھ تعلق نہیں ان سے رہتے, ہر ایک سے ہمارے مسائل رہتے ہیں. لیکن مسائل کا حل ڈھونڈیے, سولوشن ڈھونڈیے. آپ پڑھیے, جانیے, دیکھیے, اپنے آپ کو اسٹرانگ کیجیے,
دوسرے کی ہیلپ کیجئے تاکہ وہ اس مصیبت سے باہر نکل آئے. اب روز اگر کوئی کسی چیز کا رونا رو رہا ہے تو اس کو کوئی یا تو اچھا مشورہ دے دیں یا اس کو کسی کام لگا دیں کہ وہ ان چیزوں کو بھول جائے, اس چیز سے باہر نکلے. ایک بھائی یا بہن دلدل میں پھنسی ہوئی ہے تو باہر نکالیں اس کو, نہ کہ ادھر چھوڑ کے تماشا دیکھتے رہے سڑک سے کہ ہاں اچھا ہے اپنے کیے کا بھر رہے ہیں. تو یاد رکھیے کہ غیبت کرنا کبیرہ گناہ ہے اور ہر مسلمان کی عزت حرام ہے, اس کا خون مال اور اس کی عزت و آبرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر یہ بات فرمائی تھی کہ جس طرح یہ مہینہ, یہ جگہ, یہ وقت حرمت والا ہے, یعنی یہ شہر, یہ مہینہ اور یہ دن حرمت والا, ایسے ہی تمہارے خون مال عزتیں حرمت والی ہیں, یعنی مفہوم ہے حدیث کا. اور کسی کی عزت سے کھیلنا سب سے بڑا سود ہے. ہم ویسے سود اور ربا سے نکل آتے ہیں, اس ربا سے نہیں نکلتے. کسی مسلمان کو حقیر اور رسوا کرنے کی ممانعت ہے. غیبت سننا بھی حرام ہے, کرنا تو کرنا سننا بھی حرام ہے. اور اگر کوئی کر رہا ہو تو اس کو طریقے سے روکنا چاہیے, اس میں دلچسپی نہیں لینی چاہیے. غیبت سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایاس بن معاویہ بن قرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے نزدیک سب سے افضل وہ تھا جو اپنے دل کو سب سے زیادہ سلامت رکھنے والا اور غیبت نہ کرنے والا تھا, وہ سب سے اچھا تھا. سہل بن عبداللہ تستری کہتے ہیں صدیقین کے اخلاق میں سے ہے کہ وہ اللہ کی قسم نہیں کھاتے, غیبت نہیں کرتے اور نہ ان کے پاس کوئی غیبت کرتا ہے, یعنی ان کو پتہ ہوتا ہے ان کو دلچسپی نہیں. سلف صالحین کسی کی برائی کا ذکر کرتے ہوئے نہیں سنے جاتے تھے کہ ان کے منہ سے کسی کی برائی نکلے. آج کل کے دیندار بھی ایک دوسرے کے خلاف باتیں کر رہے ہوتے ہیں. ابراہیم حربی اپنے استاد بشر بن حارث حافی کے بارے میں کہتے ہیں بغداد نے ان سے زیادہ کامل عقل اور اپنی زبان کی حفاظت کرنے والا انسان پیدا نہیں کیا. ان کے متعلق کبھی بھی یہ معلوم نہیں ہوا کہ انہوں نے کسی مسلمان کی غیبت کی ہو. ایک آدمی نے معروف کرخی کے پاس غیبت کی تو انہوں نے اس سے کہا اس روئی کو یاد کرو جو تمہاری آنکھوں پہ رکھی جائے گی, یعنی موت کے وقت کے کفن کو یاد کر لو. ان کی مجلسیں غیبت سے پاک ہوتی تھیں. چھ صورتوں میں کسی کی شکایت کرنے کی اجازت ہے, اس میں سب سے پہلی ظلم. اگر کسی پہ بہت ظلم ہو رہا ہے, مثلا کسی کا ہسبینڈ بیوی کو بہت مار رہا ہے, تو وہ اپنے ظلم کی داستان ایسے بندے کو سنائے گی جو اس کو ظلم سے نجات دے, جو اس کے لیے واقعی کچھ کرے. یعنی کہ ہر دوست ہر سہیلی کے پاس اپنا مسئلہ لے کے کھڑے ہو گئے, یہ درست نہیں. اس کو سنائے جو ظلم سے نکالنے والا ہو. نمبر دو, منکر کو بدلنے کے لیے مدد طلب کرنا. مثلا ایک شخص غلط کر رہا ہے, آپ اس کو منع کرتے نہیں کرو نہیں کرو, جب وہ باز نہیں آتا, اور اگر باز نہیں آتا تو وہ جیسے کشتی کے پیندے میں سوراخ اگر کسی نے کیا تو سارے ڈوب جائیں گے, تو وہ پھر اتھارٹیز کو جا کے بتاتا ہے کہ اس شخص کو روکو. تو اتھارٹیز کو بتانا جو ہے وہ پھر اس میں نہیں آتا. نمبر تین, فتویٰ پوچھنے کے لیے. مثلا بھائی نے بہن کو جائیداد میں حصہ نہیں دیا, بہت بڑی ویکنیس ہے, بہت بڑا گناہ. اب وہ قاضی یا مفتی کے پاس جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ میرے لیے کیا حکم ہے, اس کا کیا حل ہے, اس ظلم سے کیسے نکلوں. جیسے معاویہ کی والدہ ہند نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کے بارے میں کہا تھا کہ ابو سفیان بخیل آدمی ہے, مجھے اتنا نہیں دیتا کہ میں اپنے بچوں کو ضرورت پوری کر سکوں, تو میں کیا کروں. لیکن اس نے ہر پوری دنیا میں کہانی نہیں سنائی تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ ہاں تم اس کے مال میں سے اتنا لے سکتے ہو جس سے تمہاری ضرورت پوری ہو جائے. پھر مسلمانوں کو کسی شر سے بچانے کے لیے, یعنی شادی کاروبار کے کوئی مشورہ کرنے آئے تو صحیح مشورہ دینا چاہیے. اگر کوئی بات پتا ہو کسی کی تو اس بتا دینا چاہیے کہ مثلا یہ لوگ کون ہیں کیسے ہیں, تاکہ وہ بعد میں نہ پھنس جائے. عیب والی چیز کی فروخت کے وقت. پھر اسی طرح بعض اوقات کچھ برائیاں ایسی ہوتی ہیں جن کا کھلے عام اظہار کرنا چاہیے. مثلا اگر کوئی شخص بدعت کر رہا ہے تو آپ کو بتانا چاہیے کہ یہ جو اس شخص کا عمل ہے یہ درست نہیں ہے, ایسا نہیں, سنت میں ایسا ہے, تو وہ غیبت نہیں ہوگی کیونکہ آپ دوسروں کو ایک شر سے بچا رہے ہیں. پھر شناخت کی غرض سے کہ اگر کسی کا نام ہی کسی نے مثلا چھوٹا رکھا ہوا تو وہ مائنڈ نہیں کرتا, او چھوٹے ادھر آ, یا پیار سے گھر میں ہوتا ہے نا کسی کا کوئی نام رکھ دیتے ہیں جو کہ ویسے بہت اچھا میننگ فل نہیں, تو اس کا بیان کرنے سے بھی وہ غیبت میں نہیں آتا. لیکن ماں کا اپنے بچوں کی غیبت کرنا ناجائز ہے. پھر اسی طرح دوستوں کی غیبت کرنا, عورت کا اپنے شوہر کے بارے میں بچوں اور اولاد کے سامنے بات کرنا, یہ بھی اسی میں آ جاتا ہے, غیبت میں آتا ہے, کیونکہ بچے بیچارے کیا کر سکتے سوائے پریشان ہونے کے, بار بار یہ کہیں گے کہ ماں صبر کرو, یا وہ پھر باپ کو جا کے بتا دیں گے اور فساد ہوگا. پھر طبیب کی غیبت, ڈاکٹرز کی غیبت, پھر خود سے باتیں کر کے غیبت کرنا, یہ برے اخلاق میں سے ہے, چاہے کسی کے سامنے نہیں کر رہا لیکن برے اخلاق میں سے ضرور ہے, گھٹیا عمل ہے. ہاں زیادہ سے زیادہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اللہ سے باتیں کریں, یا اللہ اس شخص نے مجھے تنگ کیا, آپ اس کو ہدایت دے دیں. چپ کے دل میں رو رہے ہوں, اکیلے بیٹھ کے رو لیں, بات کر لیں. اللہ تعالیٰ سے بات کرنا غیبت نہیں, کیونکہ وہ پہلے سے ہی جانتا. نامعلوم شخص کے لیے کوئی غیبت نہیں.
مثلاً میں اگر آپ کو بتاتی ہوں کسی بچی کے بارے میں، ابھی میں نے بتایا، آپ کو کیا پتا کون ہے کہ جسے مجھ سے بچے کا مسئلہ بیان کیا؟ یہ بطور مثال میں نے آپ کو بتایا، آپ نہیں جانتے، یہ غیبت نہیں ہوتی. غیبت اس وقت تک غیبت شمار نہیں ہوتی جب تک اس آدمی کو پن پوائنٹ نہ کر لیا جائے، اسپاٹ کر لیا جائے. اگر مبہم ہو اور کسی کو بھی کوئی اندازہ نہ ہو، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے، ما بال اقوام قالوا کذا وکذا، ان لوگوں کا کیا حال ہے جو ایسا اور ایسا کہتے ہیں، ایسا اور ایسا کرتے ہیں. وہ جو کرتے تھے ان کو سمجھ آ جاتی تھی اور وہ اپنی اصلاح کر لیتے تھے. غیبت کے نقصانات بھی ہیں، کچھ دنیا میں نقصان ہیں، کچھ آخرت کے ہیں. یہ اللہ کے بدترین بندوں کی صفت ہے جو چغل خوری کرتے ہیں، دوستوں کے درمیان تفریق کرتے ہیں، باغی، بیزار اور متعنت ہوتے ہیں. دو دن پہلے کسی نے مجھے میسج کیا، بہت پریشان تھی، کہتے کہ آج کل لوگوں نے ایک شغل بنا لیا ہے، ان کے علاقے میں ہوگا، مجھے نہیں معلوم اور جگہوں پہ ہے کہ نہیں، کہ موبائل پہ آڈیو آن کر لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ اچھا وہ فلاں کی شادی میں جا رہے ہو تم، تمہیں پتا ہے نا انہوں نے فلاں کی جگہ رشتہ کر لیا، اور وہ جہاں رشتہ کیا ہوتا ہے نا وہ اس شخص کا ساتھ ان کی نہیں بن رہی ہوتی، اور اس کو تھوڑا بھڑکا دیا اور وہ اس کے خلاف بولنا شروع ہو گیا اور سب کچھ ریکارڈ کر لیا، پھر جا کے اس شخص کو سنایا، دیکھو تمہارے بارے میں یہ کیا کہتے. کہتی اس سے اتنی خرابی ہو رہی ہے کہ کوئی حد ہی نہیں. تو یہ چغل خوری ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ چغل خور جنت میں نہیں جائے. چغل خوری غیبت کی قسم ہے جس کا مقصد لوگوں میں پھوٹ ڈلوانا اور زیادہ لڑائیاں ڈلوانا. پھر اسی طرح یہ بات یاد رکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ان لوگوں کی جماعت جو صرف زبان سے ایمان لائے ہو اور ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا، مسلمانوں کی غیبت نہ کیا کرو اور نہ ان کی عزت کے درپے ہوا کرو، اس لیے کہ جو کسی کی عزت کے درپے ہوتا ہے اللہ اس کی عزت کے درپے ہو جاتا ہے، اور جس کی عزت کے درپے اللہ ہو جائے اسے اس کے گھر میں ہی رسوا کر دیتا ہے، اس کی بدنامی اس کے گھر میں ہی ہو جاتی. پھر غیبت جو ہے وہ دین کا نقصان کرتی، انسان کے دین کو کھا جاتی. غیبت ایک بیماری ہے. عمر بن خطاب کہتے ہیں، تم پر لازم ہے کہ اللہ کا ذکر کرو کیونکہ اسی میں شفا ہے، اور تم پر لازم ہے کہ لوگوں کے ذکر سے بچو کیونکہ یہ بیماری ہے. ہر وقت لوگوں کی باتیں کرنا بیماری ہے. حسن البصری کہتے ہیں، ایک آدمی نے کہا، آپ میری غیبت کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا، تمہارا میرے نزدیک اتنا بڑا مقام نہیں کہ میں اپنی نیکیوں تمہیں دے دوں. غیبت کرنے والوں کے اندر خود عیب پیدا ہو جاتے ہیں، یعنی کچھ لوگ جو دوسروں کی برائیاں کرتے رہتے ہیں وہ عیب وہ خود ان کے اپنے اندر آ جاتے ہیں، نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے، اپنی نیکیاں انسان دوسروں کو دے دیتا ہے. آخرت کی سزائیں کیا ہے؟ عذاب قبر، قبر کا عذاب، استغفر اللہ، کوئی نہ وہاں سننے والا نہ مدد کو پہنچنے والا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے تو آپ نے فرمایا کہ ان دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے، اور کسی بڑی بات پہ نہیں، ایک کو پیشاب سے نہ بچنے کی وجہ سے اور ایک کو غیبت کی وجہ سے. قیامت کے دن کیا ہوگا؟ جنت کے وہ لوگ جو پل صراط بھی پار کر جائیں گے وہ قنطرہ پہ روکے جائیں گے، اور جنت اور جہنم کے درمیان جگہ پر ان کو ٹھہرائے جائیں گے، وہاں ایک دوسرے سے بدلہ دلوایا جائے گا، اور جب پاک صاف ہو جائیں گے پھر جنت میں جانے کی اجازت ہوگی. یعنی ایک شخص کے اعمال زیادہ ہیں اور دوسرے کے کام ہیں، سب کی نیکیاں زیادہ، سب جا رہے ہیں جنت کی طرف، لیکن اب آگئی باری، میرے خلاف جو جو کیا تھا وہ مجھے دے دو، اب اس کے پاس زیادہ ہو جائیں گے، اس کا مقام بڑا ہو جائے گا، وہ کم کر بیٹھے گا. تو اس پر زیادہ خوش نہیں ہونا چاہیے کہ میں تو بہت نیک کام کرتا ہوں، اس پہ فکر مند ہونا چاہیے کہ میں اس کے ساتھ ساتھ ضائع کتنا کرتی. ایسے ہی ایک شخص کہے، بہت کماتا ہوں، پرواہ نہیں، اس لیے فضول بھی اڑا لوں تو کچھ نہیں ہوتا، تو نتیجہ کیا ہوتا ہے پھر کچھ ہی عرصے کے بعد؟ پھر قیامت کے دن لوگ مقدمہ پیش کریں گے ایسوں کے خلاف، جب حساب لیا جا رہا ہوگا اور ان کی نیکیاں ان کو دی جائیں گی جن کی غیبت کی ہوگی. ایسا انسان سب سے زیادہ مفلس ہوگا، نیکیوں کا تبادلہ ہوگا. ایسے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے بہت دور ہوں گے، استغفر اللہ. جنت میں داخلے سے رکاوٹ ہو سکتی، غیبت کا انجام جہنم. مستور بن شداد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی مسلمان کی غیبت کا نوالہ کھایا تو اللہ اس کو اتنا ہی جہنم سے کھلائے گا، اور جو شخص کسی مسلمان کا عیب بیان کر کے کپڑا پہنے گا اللہ اسے اسی جیسا جہنم کا لباس پہنائے گا، اور جو شخص کسی شخص کو شہرت اور ریاکاری کے مقام پر پہنچائے گا قیامت کے دن اللہ اسے شہرت اور ریا کے مقام پہ پہنچا دے گا. یعنی جو جس کے اوپر عیب جیسا لگائے گا نا وہ ویسا اس کے ساتھ معاملہ کر دیا جائے گا. انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میرے رب عز و جل نے معراج عطا کی تو اس رات میں ایک قوم پر گزر ہوا، ان کے ناخن تانبے کے تھے، وہ ناخنوں سے اپنے چہرے اور سینے کھرچ رہے تھے. میں نے کہا، جبریل یہ کون ہے؟ انہوں نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں اور ان کی عزت و آبرو کے درپے رہتے ہیں. پھر اسی طرح جہنمیوں کی پیپ ان کو دی جائے گی. جس شخص نے کسی مومن کے بارے میں کوئی ایسی بات کہی جو اس میں تھی ہی نہیں، اللہ اسے جہنمیوں کی پیپ میں ڈالے گا حتیٰ کہ اپنی بات سے باز آ جائے.
بعض اوقات ہم صرف سنی سنائی بغیر تحقیق کے کسی کے خلاف باتیں شروع کر دیتے ہیں، اور خصوصاً ایمان والوں کو اذیتیں دینا، یعنی غیبت کر کے اور اس طرح کی باتوں سے تکلیف پہنچانا۔ غیبت سے توبہ، چار شرائط ہیں غیبت سے توبہ کی۔ نمبر ایک، اس گناہ کو چھوڑ دے۔ نمبر دو، اپنے گناہ پہ شرمندہ ہو۔ نمبر تین، دوبارہ نہ کرنے کا وعدہ کرے۔ اور نمبر چار، لوگوں سے معافی مانگ لے۔ ضروری نہیں کہ کہے کہ میں نے یہ والا قصہ سنایا تھا تمہارا کسی کو، تم اس پہ مجھے معاف کر دو، اس سے تو وہ اور بھی بگڑ جائے گا۔ ویسے انسان ایک دوسرے سے کہیں سنی معاف کر دے، اور ایک دوسرے کے ساتھ ہمبل رویہ، اس سے احسان کرے، یعنی جس کی غیبت کی ہے اس کے ساتھ احسان کرے۔ اگر یہ سمجھے کہ معافی مانگنے سے کام خراب ہوگا تو اس شخص کے لیے پھر استغفار شروع کر دے، اپنے لیے بھی اور اس کے لیے بھی۔ قبولیت کے اوقات میں دعا کرے، نام لے کے دعا کرے اس کا، اس کی طرف سے صدقہ کرے۔ دل میں وسوسہ آئے تو اس کے لیے دعا کرے، تحفہ دے، اچھا سلوک کرے، اس کی غیر موجودگی میں تعریف کرے، جیسے بد تعریفی کی تھی نا، اب تعریف شروع کر دے۔ پھر روزہ رکھنے کی منت مانے کہ اگر میں نے کسی کی تو آئندہ میں اس کے بدلے ایک روزہ رکھوں گا۔ وہاں کہتے ہیں میں نے نظر مانی کہ جب بھی کسی انسان کی غیبت کروں گا میں ایک روزہ رکھوں گا، تو اس نے مجھے بہت تھکا دیا، تو جب میں غیبت کرتا روزہ رکھتا۔ پھر میں نے نیت کی جب میں کسی کی غیبت کروں گا تو ایک درہم صدقہ کروں گا، کیونکہ مجھے درہم زیادہ عزیز تھے تو میں نے غیبت کرنی چھوڑ دی۔ اب بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ فارغ رہنے سے نہیں چھٹ سکتی یہ عادت، شیطان پکڑ کے پھر وسوسے سے ڈال کے منہ سے نکلوا دے گا۔ اپنے اعضاء کی حفاظت کریں، ان کا درست استعمال کریں، اور اس چیز کا پیچھا نہ کر جس کا تجھے کوئی علم نہیں، یا ایسی بات نہ کہہ جو تجھے پتہ ہی نہیں۔ بے شک کان اور آنکھ اور دل، ان میں سے ہر ایک کے متعلق سوال ہوگا۔ زبان کو صرف خیر کے لیے کھولیں، اچھی بات کریں یا خاموش رہیں، با مقصد گفتگو کریں۔ عمر بن عبدالعزیز نے کہا جس آدمی کو یہ علم ہو جاتا ہے کہ اس کی گفتگو بھی اس کے اعمال میں شامل ہوگی تو اس کی گفتگو کم ہو جاتی ہے اور وہ با مقصد باتیں کرتا ہے۔ پھر لفظ سے اجتناب، بے جا تبصروں سے اجتناب، کسی کے کپڑے پہ، کسی کے کھانے پہ، کسی کے کسی چیز، کوئی ضرورت ہی نہیں۔ قیل و قال سے اجتناب، ہی سیڈ شی سیڈ، نہیں، ہمیں ضرورت نہیں کسی کی باتیں ڈسکس کرنے کی۔ دوسروں کو دعائیں دینا شروع کریں، پھر دوسروں کی سلامتی چاہیں، اپنے جملوں میں محتاط ہوں۔ جریر بن حازم کہتے ہیں میں نے ابن سیرین کو ایک آدمی کا تذکرہ کرتے ہوئے سنا تو انہوں نے کہا وہ جو کالا آدمی، پھر کہا استغفر اللہ، مجھے ڈر ہے کہ کہیں میں نے اس کی غیبت نہ کر دی، کہ میں اس کے منہ پہ اگر کہوں کہ تم کالے ہو تو اس کو اچھا نہیں لگے گا، تو پیچھے بھی نہ کہو۔ بعض کہتے ہیں کہ میں ربیع بن خسیم کے ساتھ یا ربیع بن خسیم کے ساتھ 20 سال رہا، میں نے ان کی زبان سے ایک بھی معیوب لفظ نہیں سنا۔ تو اچھی صحبت، اچھی کمپنی، جب ان کے پاس جائیں گے نہ وہ غیبت کریں گے نہ وہ آپ کی سنیں گے، تو چھٹکارا ہی ہو جائے گا۔ تقویٰ پیدا کرنا، جیسے بیمار انسان ایسی فوڈ سے پرہیز کرتا ہے جو تکلیف دیتی ہے، تو انسان اسی طرح ایسی باتوں سے پرہیز کرے۔ ہر صورت بچنے کی کوشش کرنا، اور غیبت سے رکنا بھی ایک عبادت ہے۔ غیبت چھوڑنے کی ہرس رکھنا، شیطان کا رستہ بدل دینا۔ جبیر کہتے ہیں میں وہاب بن منبہ کے پاس تھا، ان کے پاس ایک آدمی آیا تو کہنے لگا فلاں فلاں آدمی تمہاری برائی کرتا ہے۔ وہاب نے کہا کیا شیطان کو تمہارے سوا کوئی نہیں ملا جسے وہ بہکا لیتا؟ یعنی تم ادھر سے اٹھا کے لائے ہو بات مجھ تک پہنچانے کے لیے، یعنی شیطان تمہیں لایا یہاں تک۔ غیبت کا روزہ رکھنا، لوگوں کے بارے میں پازیٹو تھنکنگ ہونا، آپس میں محبت سے رہنا، نرم دل ہونا، کرٹیس ہونا، حسد بغض نہ رکھنا، کینہ نہ رکھنا، تواضع اختیار کرنا، ایک دوسرے پہ فخر نہ کرنا، کسی کو حقیر نہ سمجھنا، لوگوں کی اچھائیوں پہ نظر رکھنا، لوگوں کے عیبوں پہ نظر نہ رکھنا، ان کی صرف اچھائیوں کا تذکرہ کرنا۔ کبھی شروع ہوئے نا، انسان کو اسی وقت احساس ہو نہیں تو وہیں سے بات موڑ کے تعریف شروع کر دی۔ برائیوں کا کسی سے تذکرہ نہ کرنا، ملنے جلنے والوں کی برائی سے مکمل اجتناب کرنا۔ احنف کہتے ہیں میں نے کبھی کسی شخص کو برائی سے یاد نہیں کیا جو میرے پاس سے اٹھ کر گیا ہو۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، مجلس سے ایک آدمی جاتا ہے تو جو باقی بیٹھے تو اس کے خلاف شروع ہو جاتے ہیں باتیں، کہتے ہیں کبھی ایسا نہیں کیا۔ پھر غیبت کا ٹریگر کیا بنتا ہے؟ جب کوئی ہمیں تکلیف دیتا ہے یا کسی سے ہمیں کوئی شکایت ہوتی ہے تو لوگوں کی برائیوں کو معاف کر دینا۔ اگر تم لوگ کوئی نیکی ظاہر کرو یا اسے چھپاؤ یا کسی برائی سے درگزر کرو تو بے شک اللہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ پھر جاسوسی سے پرہیز کرو، بدگمانی سے پرہیز کرو، اپنے آپ کو مثبت اچھے کاموں میں مصروف کر لو کہ دوسروں کی برائیاں کوتاہیاں یاد ہی نہ آئیں۔ زبان کو اللہ کے ذکر سے مصروف رکھیں، اللہ کی پسند کے کلمات بولیں، اپنے نفس کے عیبوں پر توجہ رکھیں۔ کسی کی برائی یاد آئے، یہ بڑی اہم بات ہے، کسی کی برائی یاد آئے، غیبت کرنے کو دل چاہے تو اپنی برائیاں یاد کر لیں، اپنے لیے دعائیں بھی مانگیں۔ اللہم اہد قلبی وسدد لسانی وسلل سقیمۃ قلبی، اے اللہ میرے دل کو رہنمائی دے، میری زبان درست کر دے، میرے دل کو کینے سے پاک کر دے۔
اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر ملي. اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے کان کی برائی سے، آنکھ کی برائی سے، زبان کی برائی سے، دل کی برائی سے اور منی کی برائی سے. سچی زبان کی دعا کرنا کہ اللہ مجھے لسانا صادقا عطا کر. دوسروں پر ظلم کرنے سے پناہ مانگنا، اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلت والذلت واعوذ بک من ان اظلم او اظلم. اور پھر جس پہ کوئی زیادتی کی ہو اس کے لیے دعا، اللہم انی اتخذ عندک عہدا لن تخلفنیہ فانما انا بشر فای المؤمنین آذیتہ شتمتہ لعنتہ جلدتہ فاجعلها له صلاۃ وزکاۃ وقربۃ تقربہ بها الیک یوم القیامہ. اے اللہ میں تجھ سے عہد کرتا ہوں اور تو ہرگز وعدے کے خلاف نہیں کرتا، میں صرف ایک انسان ہوں، تو جس مومن کو میں تکلیف دوں، اس کو برا کہوں، اس پر لعنت کروں، اسے سزا دوں، تو تو اس کے لیے رحمت، پاکیزگی اور باعث قرب بنا دے اور وہ قیامت کے دن تیرے قریب ہو جائے. تو آپ سوچئے کہ جس شخص سے آپ کو شکایت ہے، آپ اسی کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ اسے اپنے قریب کر لے، تو انشاءاللہ اس سے وہ جو اندر کی جلن ہے وہ کم ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.